السلام علیکم ناظرین میں ہوں ڈاکٹر سلمان ظہور اور آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک انتہائی اہم موضوع کے اوپر اگر آپ صبح سو کے اٹھتے ہیں اور آپ کا جسم اکڑا ہوا ہوتا ہے اور آپ سے کوئی کام نہیں ہوتا آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ رات کو سوئے ہی نہیں ہیں تو اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں آج ہم تفصیل سے گفتگو کریں گے ہر اس وجہ کے بارے میں آپ کو پتا ہے اگر آپ ینگ خاتون ہیں تو اس کی وجہ اور ہے اگر آپ ینگ میل ہیں تو اس کی وجہ اور ہے اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو یہ کچھ اور وجہ ہو سکتی ہے یا پھر آپ کی عمر بہت زیادہ ہو چکی ہے تو اس کی وجہ ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے میں آج ان تمام وجوہات کی طرف آپ کی توجہ مبزول کرانا چاہتا ہوں جو آپ کو صبح کے وقت کوئی کام نہیں کرنا دیتے آپ صبح سو کر اٹھتے ہیں آپ کا جسم اکڑا ہوا ہوتا ہے اور آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ رات کو سوئے ہی نہیں ہیں اور آپ سے کوئی کام ہی نہیں ہو سکا آپ کی نیند کا اس سے تعلق ہوتا ہے کچھ کنڈیشنز میں اور کچھ کنڈیشنز میں نیند کا اس سے تعلق نہیں ہوتا جی ناظرین نارمل سرکمسٹانسز میں آپ صبح سو کر اٹھتے ہیں منہ ہاتھ دھوتے ہیں دانت صاف کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ فریش محسوس کرتے ہیں آپ ناشتہ کرتے ہیں آپ اپنے کام پر جاتے ہیں اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے جسم میں تھکاوٹ کا احساس آتا جاتا ہے شام کو آپ تھکے ہوتے ہیں آپ اس کے بعد بستر پہ لیٹتے ہیں اور آپ سو جاتے ہیں یہ ایک نارمل روٹین ہوتی ہے مگر میں جس کنڈیشن کی بات آج تفصیل سے آپ سے کرنا چاہتا ہوں اس میں اس کے الٹ ہوتا ہے یعنی آپ صبح سو کے اٹھتے ہیں اکڑا ہوا جسم ہوتا ہے آپ سمجھتے ہیں آپ سوئے ہی نہیں ہیں آپ منہ ہاتھ دھو لیں آپ دان صاف کر لیں آپ نیچے جا کے ناشتہ کر لیں اور اس کے بعد آہستہ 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 آپ کی امپروومنٹ ہونا شروع ہوتی ہے اور آپ فیل کرتے ہیں آپ تھوڑے سے بیٹر ہوئے ہیں مگر جسم میں تھکاوٹ سارا دن رہتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نیند آتی رہتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تھکن کا احساس آپ کے جسم کے ساتھ نتھی ہو جاتا ہے اس سلسلے میں جو سب سے پہلا موضوع میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ ہے گنٹیا اب یہ ایک گھنٹیے کی علامت ہو سکتی ہے کہ آپ صبح صبح اٹھیں اور اگر آپ ینگ فیمل ہیں تو اس کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں اگر آپ صبح اٹھتے ہیں آپ کو جسم اکڑا ہوا محسوس ہوتا ہے تو یہ گھنٹیے کی ایک علامت ہو سکتی ہے اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری علامات ہیں یعنی یہ انگلیاں جو ہماری ہوتی ہیں ان کے جو سمال جوائنس ہوتے ہیں ان میں درد ہوتا ہے یعنی آپ مٹھی بنانا آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے آپ سے آٹا نہیں گوندا جاتا یا آپ سے کوئی بھی گھریلو کام کرنا مشکل سے مشکل ہوتا جاتا ہے تو یہ گھنٹیے کی ایک علامت ہو سکتی ہے اب دوسری قسم کا جو پرابلم ہوتا ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جن کی نیند بہت زیادہ خراب ہوتی ہے اب اگر آپ کو میں تفصیل سے بتاؤں تو نیند انسان کی دو قسم کی ہوتی ہے ایک کو ہم ریپڈ آئی موومنٹ کہتے ہیں اور ایک نون آئی موومنٹ ہوتی ہے نون آئی موومنٹ راؤنڈ آور کے قریب ہوتی ہے اور ریپڈ آئی موومنٹ جو ہوتی ہے وہ ٹوینٹی منٹ کی سلیپ ہوتی ہے یہ وہ والی سلیپ ہوتی ہے جس میں آپ خواب دیکھتے ہیں جس کے اندر آپ کے دل کی دھڑکن بہت تیز بھی ہو سکتی ہے اب اگر آپ کی یہ یہ پیٹرن آپ کا خراب ہوا ہوا ہے تو سم ٹائمز آپ جب صبح سو کر اٹھتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی جسم میں ایک تھکاوٹ سی ہے آپ کی نیند تو پوری ہی نہیں ہوئی یا اس کی وجوہات میں اگر آپ جائیں تو کیا آپ رات کو سونے سے پہلے آپ نے بہت زیادہ کافی تو نہیں پی ہوئی آپ نے کیفین تو نہیں لی آپ بہت زیادہ سگریٹ تو نہیں پی رہے یا آپ کسی پریشانی کا شکار ہیں جس کی وجہ سے آپ ریپیڈ آئی موومنٹ سلیپ جو ہوتی ہے اس کا پیٹرن خراب ہو گیا ہے اور یہ ایک وجہ ہوتی ہے جو کہ کچھ پیپل میں صبح کے وقت انتہائی تھکان کی وجہ ہوتی ہے اگلی کیٹیگری ان لوگوں کی ہوتی ہے جن کو سلیپ اپنیا ہوتا ہے سلیپ اپنیا ار بریدنگ اور اس کے ساتھ ساتھ سنورنگ کا ایک خاص پیٹرن ہوتا ہے یعنی آپ کی بریدنگ کی جو آپ سانس لیتے ہیں وہ ارے ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت زیادہ خراٹے آتے ہیں اس کے ساتھ ہی تھوڑی دیر کے لیے آپ سانس روک لیتے ہیں جس کا آپ کو نیند میں پتہ نہیں چلتا اس کے بعد دوبارہ سے آپ اپنے نارمل سلیپنگ پیٹرن میں جانے کی کوشش کرتے ہیں اس میں آپ کے جسم کاربن ڈائی آکسائڈ کے لیول اور آکسیجن لیول کا دخل ہوتا ہے اس کا اس کی وجہ سے چونکہ آپ کی نیند رات کو بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے تو سارا دن آپ تھکاوٹ رہتی ہے اس کا ڈائگنوس بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ آج کل کچھ ایسی مشینز آ چکی ہیں کچھ ایسی اور تدابیر آ چکی ہیں جن کو اختیار کرنے کے بعد آپ اپنے سلیپ اپنیا پر کنٹرول کر سکتے ہیں اس میں سب سے ضروری چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنے وزن کو کم کریں کیونکہ وزن کو کم کرنے وزن کا ڈائریکٹ تعلق آپ کے سلیپ اپنیا کے ساتھ ہوتا ہے اس کے بعد میں اسپیشل ایمفس دینا چاہوں گا ینگ میلز کو ینگ میل جو ہوتے ہیں لڑکے جن کو ہم کہہ سکتے ہیں اگر ان کی کمر میں اس طرح کا درد اچانک نکلتا ہے اور وہ صبح صبح جب سو کر اٹھتے ہیں تو ان کی کمر اکڑی ہوئی ہوتی ہے تو یہ ایک خاص کنڈیشن ہوتی ہے جس کو ہم اینکا لوزنگ اسپونڈس بولتے ہیں اور یہ صرف ینگ میلز میں ہی آپ کو سٹارٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے یہاں یہ لوگ جب سفر پہ جاتے ہیں تو سفر پہ دو تین گھنٹے جب ایک سیٹ پہ بیٹھتے ہیں اس کے بعد جب یہ اٹھتے ہیں تو ان کی کمر جو ہوتی ہے وہ سیدھی سی جاتی ہے اور اکڑی اکڑی سی محسوس ہوتی ہے تو اس کنڈیشن کو انکیلوزنگ سپونڈلائٹس کہتے ہیں بہت ایزی ڈائیگنوسس ہے ہسٹری پہ ہی آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے اس کے بعد کچھ ایکس ریز میں سپیشل فائنڈنگز ہوتی ہیں جو اگر آپ ایکس ریز آپ جب اپنی کمر کا کرواتے ہیں کسی بھی آرتھوپیڈک ڈاکٹر کے پاس آپ اس کو دکھائیے وہ آپ کو فوراں بتا دے گا کہ یہ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ کچھ ایسی ڈیزیزز ہیں جن کا تعلق آپ کے پیٹ سے ہوتا ہے جیسے انفلیمیٹری باؤل ڈیزیز ہے اگر آپ کو کولائٹس یا کرونز ڈیزیز ہے اور آپ کے پیٹ میں درد سا رہتا ہے اس کی وجہ سے بھی آپ ساری رات پروپرلی سو نہیں سکتے اور صبح اٹھتے ہیں تو تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے اب آپ نے ان ساری چیزوں کو لنک کرنا ہے ایک اور چیز جو میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں اگر آپ کو سکن کی ڈیزیز ہے اب آپ حیران ہوں گے کہ سکن کی ڈیزیز کا کیا تعلق ہوتا ہے جوڑوں سے تو ایک ڈیزیز ہوتی ہے جس کو ہم سورائسس بولتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اس کا جوڑوں پہ بھی افیکٹ ہوتا ہے صبح اسپیشلی جب آپ اٹھتے ہیں تو آپ کے جوڑوں میں درد محسوس ہوتا ہے اسپیشلی اگر آپ کے گھٹنوں میں درد ہو رہا ہے تو یہ سورائسس بھی ہو سکتا ہے اگر آپ اس کے ساتھ ساتھ سکن کی پرابلم کا بھی شکار ہے تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ غور سے دیکھیں کہ آپ کس کیٹیگری میں بلونگ کرتے ہیں کیونکہ ہر چیز کا ٹریٹمنٹ ڈیفرنٹ ہوتا ہے آپ کو ان ساری چیزوں کو ایویلویٹ کرنا پڑے گا اگر آپ صبح سو کر اٹھتے ہیں اور آپ کی مٹھیاں بند نہیں ہوتی آپ سے کوئی کام نہیں ہو رہا آپ کا جسم اکڑا ہوا ہے یا پھر آپ کو سلیپ اپنی ہے آپ رات کو بہت زیادہ خراٹے لیتے ہیں یا آپ کا وزن زیادہ ہے یا آپ ینگ میل ہیں اور جو اس طرح میں نے بتایا کہ آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کا جسم اکڑا ہوا ہوتا ہے یا صبح کے ٹائم آپ سے کوئی کام نہیں ہوتا آپ سے بینڈ نہیں ہو رہا یا اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو کوئی سکن کی ڈیزیز کے ساتھ یہ سارا کچھ چل رہا ہے تو آپ اپنے متعلقہ ڈاکٹر کے پاس فوراً جائیے اور اس کی تشخیص کیجئے کیونکہ یہ سب چیزیں قابل علاج ہوتی ہیں اور آپ اپنی زندگی کو اور آپ اپنی ڈیلی روٹین لائف کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں امید ہے آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجئے تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ہر ویڈیو اپنے ٹائم پر ملتی رہے انشاءاللہ اگلے کسی ویلاگ میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں تب تک اپنا اپنے عزیزوں رشتہ داروں سب کا خیال رکھیے اللہ حافظ